الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. بچوں سے محبت, شفقت, لاڈ پیار اسوہ رسول ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شفقت اور محبت کا مظاہرہ کرتے تھے, آپ رحمت للعالمین تھے. بچوں سے بھی آپ کی محبت مثالی تھی. بچوں کی تربیت میں اگر اسی محبت, اسی پیار کے عنصر کو غالب رکھا جائے بہت بہتر, لیکن اگر تربیت کے لیے بچوں پہ کچھ ایسا رویہ اختیار کرنا پڑے جس میں اصلاح کے لیے, تربیت کے لیے تھوڑی سختی ہو, تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو ذمہ داری عائد کی, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اہل ایمان خود کو بھی اور اپنے اہل و عیال, اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہاں ہماری درشتی, ہماری سختی وہ بہت معمولی سی ہے تربیت کے معاملے میں, لیکن اگر اس میں کوتاہی چھوڑ دی تو اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت شدید ہے. رسول کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے, کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ, لوگوں تم میں سے ہر کوئی ذمہ دار ہے اور اپنی رعایا کے بارے میں جواب دہ ہوگا. فالرجل راع عن اہل بیتہ وہو مسئول عنہم, مرد اپنے گھر کے افراد پر حکمران ہے اور اسے اس رعایا کے بارے میں جواب دہ ہونا ہوگا. بچے ہماری رعایا ہیں, ان کی تربیت, ان کی تعلیم, ان کی اصلاح ہماری ذمہ داری ہے. اس میں کوتاہی کا قطعاً کوئی امکان نہیں. تربیت کے معاملے میں رسول کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے نرمی کے ساتھ, سختی کے ساتھ, ہر انداز میں تربیت کا حکم دیا. جیسے آپ کا ارشاد گرامی ہے, مروا اولادکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبع سنین واضربوہم علیہ اذا بلغوا عشر سنین وفرقوا بینہم فی المضاجع. فرمایا, جب تمہارے بچے 7 سال کے ہوں تو انہیں نماز کے لیے کہو, نماز کا حکم دو, اور انہیں پیار سے, انہیں محبت سے اپنے ساتھ نماز میں شریک کرو, ساتھ نماز میں لے جاؤ, نماز کی ترغیب دلاتے رہو, نماز کی فضیلت بیان کرو, اللہ کا حکم ان کے سامنے واضح کرو, اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کا تعلق, ان کا رابطہ مضبوط کرو. اور اگر وہ ان سالوں میں, چند سالوں میں نماز کے عادی نہیں ہوتے تو 10 سال کی عمر میں بھی اگر یہ بچے نماز کے لیے تیار نہیں تو انہیں مار سکتے ہو, ان پہ سختی کر سکتے ہو. مارنا, سختی کرنا رسول رحمت علیہ الصلاۃ والسلام کا مزاج نہیں تھا, لیکن آپ نے یہ سختی اصلاح کے لیے کرنے کا حکم دیا. یہ سختی اصلاح کے لیے کرنا ضروری ہے. اور نماز کا معاملہ ایسا ہے کہ بچپن سے ہی اگر عادی ہو جائے انسان تبھی پابندی سے نماز پڑھ سکتا ہے. اگر بچپن سے اس کو ضائع اور بیکار چھوڑ دیا جائے اور اس کا اہتمام نہ کیا جائے تو آنے والی عمر میں, آنے والی زندگی میں اس کا اہتمام کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے بچے کو شعور کی آنکھ کھولتے ہی اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ اس کا رب ہے جس کے حق کی ادائیگی میں نماز اہم ترین فریضہ ہے. جیسے شعور سنبھال لے, اس کو نماز پڑھنے کا کہا جائے, اس کو نماز سکھائی جائے, اپنے اللہ کے ساتھ اس کے تعلق کو مضبوط کیا جائے, اور اگر وہ اس کا عادی نہیں ہو پا رہا, ہر طرح سے ترغیب کا اپنے لہجہ اختیار کر لیا, محبت پیار سے سمجھا لیا, تو تھوڑی سختی بھی کی جا سکتی ہے تاکہ کل وہ اللہ کا بندہ بنے اور روزے قیامت آپ کے خلاف مدعی بن کے کھڑا نہ ہو جائے, کہیں یہ نہ کہے کہ میرے باپ نے, میرے سرپرست نے میری تربیت نہ کی تھی. رسول رحمت علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچوں پہ, اپنے نواسوں پہ بہت محبت کا مظاہرہ کرتے تھے, لیکن جہاں کہیں کوئی ایسا معاملہ درپیش ہوتا, تھوڑی سختی کرنا پڑتی, تو آپ سختی بھی کرتے تھے. جیسے ایک واقعہ, آپ جا رہے تھے, جناب حسن علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے, آپ کے نواسے چھوٹی عمر میں, جاتے ہوئے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
صدقہ کی کھجوروں سے ایک کھجور اٹھائی اور اپنے منہ میں ڈال لی۔ آپ نے جب بچے کو دیکھا فرمایا کخن کخن، اس کو اگل دو، اس کو اگل دو۔ بلکہ بعض روایات میں ہے آپ نے انگلی منہ میں ڈال کر اس کے منہ سے کھجور کو نکال باہر کیا اور فرمایا اما علمت انھا من الصدقہ وان الصدقہ لا تحل لآل محمد، بیٹا آپ کو علم نہیں یہ صدقہ کی کھجور ہے اور صدقہ ہم آل رسول پر جائز نہیں ہے، مجھ پہ میری اولاد پہ صدقہ کھانے کا کوئی جواز نہیں۔ تو یہاں پر آپ نے یہ نہیں سوچا کہ بچہ ہے کوئی بات نہیں، ابھی جو منہ میں ہے اس کو کھا لے، آپ نے اگلنے کا حکم دیا، آپ نے نکال دیا اسے، اور آپ نے یہیں پہ اصلاح کرنا مناسب سمجھا۔ بچہ جب غلطی کرتا ہے ہماری ذمہ داری ہے کہ پہلی غلطی پر بچے کا ہاتھ پکڑیں، اس کا ہاتھ پکڑیں، یہ سمجھ کرنا چھوڑ دیں کہ کوئی حرج نہیں، بچہ ہے، کیا فرق پڑتا ہے، آئندہ سمجھا دیں گے، پھر غلطی نہیں کرے گا۔ بہت سے لوگ ان کے بچے جب کوئی غلطی کریں ان کو سمجھایا جائے تو کئی اپنے طور پہ بڑی محبت کے دعوے دار والدین کہتے ہیں بچہ چھوٹا سا، کیوں کہہ رہے ہو ایسا، کیوں ڈانٹ رہے ہو۔ تو محبت کا عنصر بچوں کی اصلاح پہ جب غالب آنے لگے تب بچے فساد اور شر کا شکار ہوتے ہیں۔ جب بچے ایک ایک کر کے غلطیاں کرتے ہیں اور غلطی کرنا سیکھ جاتے ہیں اور ہم بچہ بچہ کہہ کر انہیں نظر انداز کرتے رہتے ہیں، یہی بچہ ان غلطیوں کا عادی ہو جاتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں سے، چھوٹی چھوٹی چوریوں سے وہ بڑے جرائم کی طرح منتقل ہو جاتا ہے۔ چاہیے یہ کہ پہلی چوری پر، پہلی غلطی پر اس کی اصلاح کی جائے، اس کا ہاتھ پکڑا جائے اور وہیں درست کیا جائے اس غلطی کو، اس غلطی کو بھی چلنے نہ دیا جائے۔ نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام بڑے مہربان، بڑے شفیق، اور چھوٹا بچہ غیر مکلف ہوتا ہے، حکم شرعی کا پابند بھی نہیں ہوتا، لیکن تربیت کے باب میں آپ نے سستی نہیں فرمائی، آپ نے کوئی کوتاہی نہیں کی، بلکہ پہلی غلطی پر آپ نے اصلاح کی اور بچے کے منہ سے کھجور نکال دی جو صدقہ کی کھجور تھی، کیونکہ آل رسول کے لیے صدقہ کھانا جائز نہیں۔ ہمیں تربیت کا یہی انداز اپنانا چاہیے، بچوں سے محبت سے پیش آئیں، لاڈ اور شفقت کا مظاہرہ کریں، یہی پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ حسنہ ہے۔ لیکن جہاں کہیں غلطی نظر آئے تو غلطی کی اصلاح کرنا بھی ضروری ہے، اور اصلاح کے لیے اگر نرمی اور محبت سے کام چلتا ہو اس سے بہتر کوئی عمل نہیں۔ لیکن اگر ذرا سختی کرنا پڑے اور بچے کی اصلاح کے لیے اس کو ڈانٹنا پڑے، اس کو جھڑکنا پڑے، تھوڑی سختی سے اس کو قائل کرنا پڑے، تو یہ بھی رسول رحمت رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تربیت اور آپ ہی کی تعلیم ہے۔ یاد رکھیے زندگی کے تمام راحل میں، بچوں کی تربیت ہو یا دیگر زندگی کے پہلو ہوں، اگر ہم پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ کو اختیار کریں تو کوئی معنی نہیں ہے کہ ہم بہترین زندگی گزار سکیں۔ جب بچوں کی تربیت بچپن میں ہی اسلامی نہج پہ اور اسوہ رسول پر، نبی الاسلام کے منہج پر کی جاتی ہے، تو یہ بچے کل ہمارے لیے بھی عزت کا باعث بنتے ہیں، ہمارے لیے بھی بڑی محبت کا باعث بنتے ہیں، اور اللہ کے بھی بندے بن کے بڑے ہوتے ہیں۔ لیکن اگر ہم بچپن میں ان کی تربیت پر توجہ نہیں دیتے، اصلاح پر توجہ نہیں دیتے، غلطیوں کا نظر انداز کرتے ہیں، تو اپنے ہاتھوں ہم اپنے بچوں کو گنہگار اور مجرم بنا لیتے ہیں، کل ہمیں بھی پھر ذلت کا منہ دیکھنا پڑتا ہے، اور اللہ کے صالح بندے بھی معاشرے میں عزت دار افراد بھی ثابت نہیں ہو پاتے ہیں۔ آئیے اس امر پر سوچنے کی ضرورت ہے، اصلاح اور تربیت کی ضرورت ہے، اللہ ہم اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔